الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین کرام، جادو برحق ہے اور سحر کا طاری ہو جانا، کوئی شخص کسی پر جادو کر دیتا ہے، جادو کی حقیقت دین اسلام میں موجود ہے. ناظرین کرام، جادو کا توڑ کیا ہے، یہ میں آپ کو آج حدیث نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بیان کرنے لگا ہوں. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر مسلم شریف کی روایت کے مطابق یہودی ابن عاصم نے جب جادو کر دیا تو جادو کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل امین کو دو صورتیں دے کر وحی صورت میں نازل فرمایا. سیدنا جبرائیل امین وہ جو دو آخری قرآن مجید کی دو صورتیں ہیں جنہیں معوذتین کہا جاتا ہے، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دونوں صورتیں لے کر نازل ہوئے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان صورتوں کو پڑھا اور اپنے اوپر دم کیا تو وہ جو جادو کا اثر تھا وہ دور ہو گیا، ختم ہو گیا. ناظرین کرام، یہ جو آخری دو صورتیں ہیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، ہر قسم کے جادو کو زائل کرنے کا سب سے بہترین مجرب اور نبوی نسخہ ہے. اور رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ ان دونوں صورتوں کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر لیا کرتے تھے اور پھر اپنے پورے جسم پر اس کو مل لیا کرتے تھے. اور ساتھ ہی ساتھ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رات کو سوتے وقت سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھ کر سونے کی تاکید فرمایا کرتے تھے، اور صبح اٹھتے وقت بھی معوذتین یعنی کہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھنے کی تاکید فرماتے، اور جب صبح ہو جاتی صبح کے وقت اور پھر شام کے وقت بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان دونوں صورتوں کو پڑھنے کی تاکید فرمائی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سفر میں ہوتے، حضر میں ہوتے، قیام میں ہوتے، شہر میں ہوتے یا باہر ہوتے، کسی بھی وقت کسی بھی کوئی بھی صورتحال ہوتی، کوئی بھی معمول ہوتا، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان دونوں صورتوں کا، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا پڑھنے کو معمول بنایا کرتے تھے اور اس کا دم کر لیا کرتے تھے. یہ دونوں صورتیں ہر قسم کے جادو سے، اور بچوں کو جو نظر لگ جاتی ہے ہر قسم کی بد نظری سے اور ہر قسم کے آفات اور بلیات سے، یہ دونوں صورتیں جو ہیں انسان کو محفوظ و معمول رکھتی ہیں. آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس ان دونوں صورتوں کا پڑھنا اور اپنے آپ پر دم کرنا اپنا معمول بنا لیجئے. انشاءاللہ العزیز آپ پر زندگی بھر کوئی جادو اثر نہیں کرے گا، نہ ہی نظر بد آپ کو لگے گی. ہر قسم کے نظر بد سے آپ بھی اور آپ کے بچے بھی محفوظ رہیں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی بتانا مقصود تھا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے. دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.